आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे चैनल की वीडियो से इस्तिफ़ादा भी कर रहे होंगे। बहुत कम लोग ये जानते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम की वफ़ात के 1400 साल के बाद हज़ारों लोगों ने न सिर्फ उनकी ज़ियारत की बल्कि उनके जसद अक़दस को उनकी साबका कब्र मुबारक से निकाल कर जन्नतुल बकी में दफन किया गया। जनाब अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जनाजे और सुपुर्द खाक किए जाने के मौके पर भी लोग शामिल रहे और ये तमाम मराहिल अपनी आँखों से मुशाहिदा किए। इस वाक़े की क्या तफसीलात हैं ये आपको मालूम हो सकेंगी हमारी आज की वीडियो से, तो आइए चलते हैं और देखते हैं। नाज़रीन मुकर्रम, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो अपने बाप दादा के मुअज़्ज़ज़ पेशे तिजारत को अपनाया और तिजारती काफ़िलों के साथ अपना सामान दूसरे मुल्कों ले जाना शुरू किया। इसी तरह एक मर्तबा एक तिजारती काफ़िले के साथ आप मक्का से मुल्क शाम तशरीफ़ ले गए। वापसी पर अभी सफ़र में ही थे कि तबीयत इस कदर ख़राब हुई कि आपको मजबूरन यसरब यानी मदीना मुनव्वरा में रुकना पड़ा। आप अपने वालिद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के ननिहाल बनु अदी बिन नज्जार के यहाँ ठहर गए। जब ये काफिला जनाब अब्दुल्लाह को मदीना छोड़कर मक्का पहुंचा तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने बेटे के बारे में उनसे दरियाफ्त फरमाया। काफिले वालों ने बताया कि वो बीमार हो गए थे, इसलिए मदीना ठहर गए हैं। इस पर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने सबसे बड़े बेटे हारिस को हज़रत अब्दुल्लाह की खबर लेने के लिए मदीना भेजा, लेकिन हज़रत हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब के मदीना पहुंचने से पहले ही हज़रत अब्दुल्लाह का इंतकाल हो चुका था और उन्हें दारुल नाबगा में दफन कर दिया गया था। बवक्ते वफ़ात आपकी उम्र 25 साल और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक 28 साल थी। तब तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे। नाजरीन, हज़रत अब्दुल्लाह के मदीना तैयबा में विसाल के बारे में बलाज़री ने अंसाबुल अशराफ की जिल्द अव्वल सफ़ा 92 पर 2 कौल नकल किए हैं, जिनमें से एक ये है कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने हज़रत अब्दुल्लाह को खजूरें हासिल करने के लिए मदीना मुनव्वरा भेजा था। वो अपने वालिद के ननिहाल के पास ठहरे और उनका वहीं इंतकाल हो गया। जबकि दूसरी रिवायत ये है कि आप गज़ा यानी फ़लस्तीन से तिजारत का सामान लेकर वापस आ रहे थे कि मदीना में बीमारी की हालत में दाखिल हुए, बनु नज्जार के पास ठहरे और वफ़ात हो गई। इंतकाल के वक्त आपकी उम्र 25 या 28 साल थी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आपके भाई हज़रत ज़ुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब को मदीना भेजा और वो उनके जनाजे में शामिल हुए और उन्हें दारुल नाबगा में दफन किया गया। नाजरीन, विकिपीडिया एनसाइक्लोपीडिया के मुताबिक 21 जनवरी 1978 को पाकिस्तान के मारूफ अखबार रोजनामा नवाए वक्त में एक खबर शाया हुई, जिसका मतन कुछ यूं था। कराची 20 जनवरी 1978। यहाँ पहुँचने वाली एक इत्तला के मुताबिक मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी की तौसी के सिलसिले में की जाने वाली खुदाई के दौरान हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब का जसद मुबारक, जिसको दफन हुए 1400 साल से ज़ायद अरसा गुजर चुका है, बिल्कुल सही और सालिम हालत में बरामद हुआ। इसके अलावा अजीम सहाबी रसूल हज़रत मालिक बिन सिनाई और दीगर सहाबाए कराम के जसदाए मुबारका भी असल हालत में पाए गए, जिन्हें जन्नतुल बकी में निहायत इज्जत व एहतराम के साथ दफनाया गया। नाजरीन, निवाए वक्त की खबर में ये भी बताया गया कि जिन लोगों ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा, उनका कहना था कि जनाब अब्दुल्ला अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिस्म बिल्कुल सही व सालिम और तरोताज़ा था। नाजरीन मोहतरम, जनाब अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम की ये कब्र मुबारक मदीना मुनव्वरा और मक्का मुअज़्ज़मा के मुक़द्दस मकामात 1925 में शहीद होने से पहले मस्जिद अल नबवी के करीब ही हुआ करती थी, मगर कब्र का ये असल और कदीमी मकाम अब आंखों से ओझल है और ढूंढे से नहीं मिलता।
چلتے چلتے ہم آپ کی معلومات میں اضافے کے لیے یہ بھی بیان کرتے چلیں کہ جناب عبداللہ بن عبد المطلب کی قبر کا مقام مسجد نبوی سے بے حد قریب تھا۔ اس سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مسجد النبوی حضرت عبد المطلب کی والدہ کے قبیلے بنو نجار کی زمین میں واقع ہے، کیونکہ یہ قبر مبارک بھی بنو نجار میں حضرت عبداللہ بن عبد المطلب کے سسرالی خاندان کے ایک شخص نابغہ الجودی کے گھر میں یا اس کے قریب موجود تھی۔ ایک دو جگہ پر یہ بھی مرقوم ہے کہ یہ شخص نابغہ الجودی حضرت عبداللہ ابن عبد المطلب کے کزن تھے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ قبر مبارک اب بھی مسجد النبوی کے باب السلام کے سامنے ہے، جبکہ کچھ جگہوں پر یہ بھی مرقوم ہے کہ آپ کے جسم مبارک کو پچھلی صدی میں مسجد النبوی کی توسیع کی وجہ سے پرانے مقام سے نکال کر جنت البقیع میں دفنا دیا گیا تھا۔ ناظرین، آج سے 60 یا 70 سال پہلے تک جناب عبداللہ بن عبد المطلب علیہ السلام کا مقام قبر لوگوں میں مشہور تھا۔ اہل تشیع جب بھی حج اور عمرے کے لیے مکہ اور پھر مدینہ جایا کرتے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد بزرگوار کی تربت کی زیارت کیا کرتے۔ سعودی حکومت نے 1978 میں جناب عبداللہ کی قبر کو زمین کے برابر کر دیا تاکہ ان بزرگوار کی چھوٹی سے چھوٹی نشانی بھی باقی نہ رہے، لیکن اس موقع پر خدا نے چاہا کہ اس خاندان کی عظمت زمانے کی کھینچتان میں بھی محفوظ رہے۔ چنانچہ قبر مطہر کا ایک حصہ کھل گیا اور ان بزرگوار کا تر و تازہ جسد پاک دکھائی دینے لگا۔ اس پر لوگوں کا دباؤ بڑھا اور اس وقت کی سعودی حکومت اس بات پر مجبور ہوئی کہ جناب عبداللہ علیہ السلام کے جسد اقدس کو تجلیل و تکریم کے ساتھ جنت البقیع میں منتقل کر دے۔ ناظرین، یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ آج سے 100 سال پہلے یعنی سن 1925 میں جناب عبداللہ بن عبد المطلب علیہ السلام کی تربت اقدس کے اوپر ایک ضریح موجود تھی۔ ترک مصنف و مورخ ابراہیم رفعت پاشا نے سن 1901 میں بہت محنت اور کوشش سے حرمین شریفین کی تاریخ پر مرآت الحرمین نامی ایک کتاب لکھی تھی۔ وہ اس کتاب میں جنت البقیع کے گنبدوں اور بارگاہوں کا تذکرہ کرنے کے بعد بیان کرتا ہے کہ ان تمام ضریحوں میں جو بقیع کے باہر وجود رکھتی ہیں حضرت عبداللہ بن عبد المطلب جو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی ہیں کی تربت کی ذریع ہے جو مدینہ شہر کے اندر ہے۔ ناظرین، 8 شوال سن 1925 کو جب سعودیوں نے جنت البقیع میں ائمہ طاہرین علیہم السلام کے مقدس گنبد اور اہل بیت اور صحابہ کرام کی تاریخی اور مقدس بارگاہوں کو شہید کر دیا تھا تو اس کے ساتھ ہی جناب عبداللہ بن عبد المطلب کی ذریح کو بھی شہید کر دیا گیا۔ بہرحال 1978 تک جناب عبداللہ کی یہ تربت سڑک کے ساتھ فٹ پاتھ پر زیارت گاہ خاص و عام تھی۔ پھر جیسا کہ ہم نے پہلے بیان کیا ہے کہ 1978 میں سعودی بادشاہ خالد بن عبدالعزیز کے دور میں سڑک کو چوڑا کرنے کے بہانے جناب عبداللہ علیہ السلام کے مزار کی نشانی کو باقی رہنے نہ دیا گیا، لیکن چونکہ آپ کا جسد اقدس قبر مطہر سے ظاہر ہو گیا، اس لیے اب مجبوری ہوئی کہ اس کو نہایت عزت و احترام کے ساتھ جنت البقیع میں منتقل کیا جائے۔ لہٰذا حضرت عبداللہ کو جنت البقیع لے جایا گیا اور شہدائے احد کی قبروں کے پاس ایک قبر بنا کر سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس منظر کو ہزاروں لوگوں نے دیکھا، جن میں سینکڑوں ایرانی، پاکستانی اور ہندوستانی بھی تھے۔ لوگ بتاتے ہیں کہ جناب عبداللہ علیہ السلام کا جسد اطہر اس قدر تر و تازہ تھا کہ جیسے آپ تھوڑی دیر پہلے ہی دنیا سے تشریف لے گئے ہوں۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے پہلے بیان کیا ہے کہ جناب عبداللہ علیہ السلام کی قبر اطہر کی اصل جگہ نابغہ کا گھر تھی۔ اس مقام پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد و رفت بھی رہی، اور کتاب تاریخ مدینہ منورہ میں بیان کردہ روایت سے یہ بھی ثابت ہے کہ پیغمبر اکرم وہاں پر نماز پڑھا کرتے تھے۔ کتاب طبقات ابن سعد میں بیان کیا گیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 6 سال کی عمر میں اپنی والدہ گرامی کے ہمراہ
مدینہ منورہ تشریف لائے تھے اور 1 ماہ تک دارالنابغہ میں اقامت پذیر رہے۔ اس عمر میں جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر دار نابغہ پر پڑی تو فرمایا کہ اماں مجھے یہاں ٹھہرائیے، میرے والد حضرت عبداللہ کی قبر یہاں ہے۔ تاہم آج جناب عبداللہ بن عبد المطلب علیہ السلام کی تربت اقدس کا مقام جنت البقیع میں موجود ہے اور مشہور و مشخص ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہم انشاءاللہ مستقبل میں بھی آپ کے لیے ایسے ہی ایمان افروز سچے واقعات لے کر حاضر ہوتے رہیں گے، لیکن ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصہ دار بنیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔